کہ جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے غیبت کے زمانے میں رہبر کے بغیر قائد کے بغیر نہیں چھوڑا، اور الحمدللہ رب العالمین قیادت کا یہ قافلہ علامہ سید محمد دہلوی علامہ مقامو سے لے کر موجودہ قائد آیت اللہ سید ساجد النقوی کے ہاتھوں میں آگے بڑھ رہا ہے. اب جن کے پاس امیر ہی نہیں ہے ان پہ بھی افسوس ہے، اور جن کا امیر فاجر ہو اس پہ بھی افسوس ہے. اب کس کا امیر نہیں اور کس کا امیر فاجر ہے یہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑ دیتا ہوں، تاکہ کچھ آپ لوگ بھی کام کریں، کچھ میں کام کر چکا ہوں. میں اس موقع پر قائد شہید علامہ عارف حسین حسینی کے فضل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ شیعہ علماء کونسل پاکستان کی طرف سے برگزار کیا ہوا یہ پروگرام جس میں تشریف لائے اور ہمیں عزت بخشی. ساتھ ساتھ الحمدللہ شیعہ علماء کونسل کی زیر تنظیم جعفر اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان کے جوانوں نے محنت کے ساتھ دن اور رات لگایا تاکہ شہید کی یاد کو زندہ کیا جا سکے، اور شہید کی یاد کے ساتھ ساتھ زندہ شہید کی بھی یاد منائی جا سکے. ٹھیک ہے، آج ہمارے قائد بعض موسم کی خرابیوں کے مسائل کی وجہ سے پہنچ نہیں سکے ہیں، لیکن اگر قائد نہیں پہنچ سکے تو کیا ہوا، ہمارے سب کے دلوں میں ہمارا قائد موجود ہے. کوئی ایک ایسا نہیں کہ جو یہاں بیٹھا اور اس کے دل میں قائد کی محبت نہ ہو. میں ظاہر ہے کہ بزرگ علماء موجود ہیں، اور مجھے بڑی شرمندگی محسوس ہوئی کہ محترم جناب غازی نیاز صاحب نے مجھ سے پہلے خطاب کیا، اگرچہ کہ میں ان کا جونیئر ہوں اور مجھے ان سے پہلے خطاب کرنا چاہیے تھا. میں ان سے معذرت کے ساتھ میں صرف اتنا بتاتا چلوں کہ جو انہوں نے بات کہی واقعاً اگر اس پر عمل کیا جائے، اور میں واقعاً تہ دل سے شکر گزار ہوں غازی نیاز صاحب کا کہ انہوں نے علماء کی توہین کا جو باب شروع ہوا ہے اس کی طرف توجہ دلائی ہے. یہ توہین کا باب شروع تو شہید عارف حسین حسینی کے زمانے سے ہوا. کتنی بڑی توہین ہے کہ شہید فرماتے تھے کہ 4 سال تو مجھے یہ ثابت کرتے ہوئے گزر گئے کہ میں علی ولی اللہ والا ہوں. تو یہ اس زمانے سے چیزیں چلی آ رہی ہیں، لیکن موجودہ زمانے میں جو سلسلہ شروع ہوا ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان میں جو ہمارے محترم اور سینئر عالم دین جناب علامہ رمضان توقیر صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے، اس پر باقاعدہ طور پر آواز اٹھائی گئی ہے، اور ذمہ داروں کو باقاعدہ طور پر کہا گیا ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ نے نہیں کرایا یا آپ کے افراد نے نہیں کیا ہے تو جو تصویریں نظر آتی ہیں آپ ان سے برات کا اعلان کریں. اگر ہمارے لوگوں میں سے ہوتا آج عارف فائدی صاحب سے میں کہتا کہ ان کی تصویر دکھائیں اور ان سے برات کا اعلان کریں. جو شخص علماء کی توہین کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا، اب چاہے وہ کسی پوسٹ پہ ہو کسی مقام پہ ہو، علماء کی توہین کرنے والا ہم میں سے نہیں ہو سکتا. اور اس کے بعد اگر جنگ اخبار میں، میں ڈرتا ہوں کہ کوئی ایسا جملہ نہ کہہ دوں کہ پھر اس کے بعد مسائل بہت ٹیڑھے ہو جائیں. لیکن میرا سوال ہے، میں نے جو بیان دیا ہے اس بیان پہ میں قائم ہوں، اور جو وضاحتی بیان وہاں سے آیا ہے میں اس کو رد کرتا ہوں، اور اس ایوان میں موجود علماء اور مومنین سے درخواست کرتا ہوں کہ باقاعدہ طور پر میری آواز میں آواز ملا کر 3 چیزوں کی تائید کریں. نمبر 1، کیوں تم نے اس بات کی جرت پیدا کی، پہلے میں کیا کہہ رہا ہوں، کیوں تم نے اس بات کی جرت پیدا کی کہ جس کو تم کہتے تھے میرے بزرگ، مجھے خود کا میں زمین صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ میں قائد محترم کے بارے میں ایسی بات کروں گا، میں مشق کیا تو میں نے جن 3 لوگوں کے لیے دعا کی اس میں میں اپنے قائد کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو صحت سلامتی دے. آپ نے پیر پکڑے میرے سامنے، آپ نے گھٹنے پکڑے میرے سامنے میرے قائد کے، اور ان سے کچھ درخواستیں کی جو میں یہاں پر نہیں کہنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد آپ غدار کہہ رہے ہیں. آپ کہیں گے کتنا وضاحت آ گئی کہ انہوں نے نہیں لکھا. آج تک جب میں اسٹیج پہ کھڑا ہوں، جو ٹائم ہوا اس وقت 4:32 پر، ایک بیانیہ اس تنظیم کی طرف سے لگا دیا گیا ہے کہ ان کا ان سے تعلق نہیں ہے. وہ خود کیا بیان دینے کے لائق نہیں ہے؟ کیا ایک جملہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بیان میرا نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہے ابھی تک اس بیان پہ قائم ہے. نمبر 1، معافی مانگو، توبہ کرو، اور قائد کے پیر پہ آ کر کہو میں معذرت خواہ ہوں کہ اس طرح کا جملہ لکھ دیا گیا. آپ کہیں گے کہ ہم نے کہا ہی نہیں ہے، تو پھر آؤ. نمبر 1 اور بتاتا ہوں، یہ بات ختم ہو گئی.
یہ لکھنے والے کے جس کے نام سے لکھا گیا ہے. اب میں کہتا ہوں اگر تم نے نہیں لکھا ہے تو جس نے لکھا ہے اس کی ایک آزاد کمیٹی کے ذریعے تحقیقات کر اور تمام وضاحتیں دو. اس لیے کہ آج اگر یہ باب کھل گیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ کہہ کے قسم کھاتا ہوں کہ اگر آج اس باب کو انہوں نے بند نہیں کیا تو پھر کوئی اس باب کو بند نہیں کر سکے گا. اور پھر پاکستان میں علماء کے ساتھ جو ہوگا اس کا سارا الزام آثار ہوں جو تم بھیجتے ہو اس کو بھی ہم لکھتے ہیں اور جو اس کے آثار ہیں اسے بھی ہم لکھتے ہیں. پہلا امامہ جب تم نے دیکھا اس کی بےزتی ہوئی ہے تم نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی. اب باقاعدہ طور پر تمہارے میں سے کسی نے اس سے کہ تمہارا نام لکھا ہوا ہے. اگر ہم میں سے کسی نے لکھا ہوتا میرا نام لکھا ہوتا تو آج میرا قوم کیا حشر کرتی. اگر تم کہتے ہو تم نے نہیں لکھا ہے تو جس نے لکھا ہے تحقیقات کی جائیں پوری تفصیلات دی جائیں اور اس کے بعد جس نے یہ کیا ہے اس کو باقاعدہ پوری قوم کے سامنے اپنے سے رد کریں اور لکھے فلاں نے یہ کام کیا ہے یہ قوم و ملت کا غدار ہے اس کو غدار کا ٹائٹل دیں. اور تیسری چیز اسی اخبار میں آپ وضاحت پیش کریں اور وضاحت کے ساتھ عمومی طور پر عوام سے بھی اور قائد محترم سے معافی مانگیں اس لیے کہ یہ واقعہ چھوٹا نہیں ہے. اور آج میں قائد شہید عارف حسین حسینی سے یہ عہد کرتا ہوں کہ جب تک اس معاملے کو صاف شفاف کر کے عوام کے سامنے نہ پیش کروں چاہے اس کے لیے مجھے جتنی ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے. میں جملہ کہوں میرے خلاف اپنی پوری زندگی میں بہت سے پیمفلیٹس نکلے. میں نے ان پیمفلیٹوں کی ایک فائل بنائی اور اپنے گھر والوں کو وصیت کی ہے کہ جب میں دفن ہوں تو وہ فائل میرے ساتھ دفن ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کے کہوں کہ حق کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے جو جو زحمتیں میں نے اٹھائی ہیں ان میں یہ گالی ہیں جو میں نے کھائی ہیں اور مجھے فخر ہے کہ حق کے لیے اہل بیت علیہ السلام کی شان کے لیے قوم کے وقار کے لیے اتحاد کے لیے جو کوششیں میں نے کی اس پہ لوگوں نے مجھے گالیاں دی. یہ گالیاں میرے لیے گالیاں نہیں ہیں یہ گالیاں میرے لیے میڈل ہے اور انشاءاللہ ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ جس نے لکھا ہے اگر وہ معافی نہیں مانگے گا تو اسے اپنے کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. اور جیسوں کے جوانوں سے میں کہہ دوں کہ اس طرح سے خاموش بیٹھے رہو گے تو تم سے بھی سوال کروں گا کہ تم خاموش ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.